अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफुद्दीन आपके साथ नई कॉल लेकर। जी जनाब, 18 अक्टूबर की कॉल लेकर। सबसे पहले तो जनाब आप सबको मुबारकबाद कि हम 50,000 का फिगर देखने में कामयाब आखिरकार हो गए। तो ये बड़ी ज़बरदस्त बात थी। और आज की मार्केट को देखें तो मार्केट अच्छी थी आज की। वॉल्यूम भी ठीक है, 22 करोड़ के वॉल्यूम है। और ओवरऑल अगर हम देखें कि 100 इंडेक्स की ज़रा थोड़ा सा इसका तजज़िया कर लेते हैं कि आखिर 100 इंडेक्स में वॉल्यूम लीडर कौन है और किसके क्या इम्पैक्ट्स हैं। तो जनाब सब में पहले तो कराची इलेक्ट्रिक पिछले कई दिनों की तरह आज भी नंबर 1। उसके बाद PIBTL ने भी अच्छी मूवमेंट मतलब वॉल्यूम वाइज की, 2 करोड़ 15 लाख। उसके बाद जो मेरे लिए अहम स्टॉक है वो मैपल लीफ, 2 करोड़ का वॉल्यूम और सब में मज़ेदार बात 36 रुपए का हाई। मैपल लीफ वो स्टॉक है जो हमारे पोर्टफोलियो में था और 34-45 इसका हमारा टारगेट था जिससे हम बाहर निकल सकते थे, मगर हमने अपनी कॉल में ये रिकमेंड किया कि अगर ये अच्छा ट्रेड कर रहा है जैसा कि कर रहा था तो फिर हम बोनस राइड की तरफ भी जाएंगे और उसके लिए 36.5 और 36.20 का टारगेट दिया गया था। अल्हम्दुलिल्लाह आज उसने 36 न सिर्फ अचीव किया बल्कि उससे थोड़ा नीचे क्लोज हुआ प्रॉफिट टेकिंग करके। बहरहाल स्टिल फाइन। एनीवेज, कमिंग बैक टू द चार्ट ऑफ द डे, और उसको जब हम देख रहे हैं तो हमें 50,000 के बाद एक स्लाइड नज़र आ रही है 509 पॉइंट की, जो हमें 50,000 से 49,500 तक ले जाती है और फिर मार्केट 200 पॉइंट के नुकसान के साथ बंद हो जाती है। आपको जो दिखाने का मकसद है, ये जो इस पे तस्वीर होती हैं वो फीलिंग बताने की कोशिश की जाती है कि मार्केट में कंफर्टेबल स्लाइड थी, इसलिए स्लाइड की तस्वीर भी आपको दिखाई गई है कि अगर आप हाई के बाद देखें तो मार्केट में कंफर्टेबल स्लाइड थी और मार्केट जो है फिर 49,531 पे बंद हो गई, जो कि कमोबेश लो के साथ ही है। तो कोई बड़ी तब्दीली नहीं है कि रिकवरी नहीं है लो से, ये थोड़ी सी परेशानी की बात हो जाती है। अच्छा जनाब, न सिर्फ ये कि आज हमारी मार्केटिंग टीम ने मुझे एक और मशवरा दिया। उनका ये कहना है कि जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें बहुत सारे लोगों के मैसेजेस और फ़ोन आ रहे हैं जिसमें वो चाहते हैं कि बिलमुशाफ़ा मुलाकात की जाए और कोई ऐसा सेशन किया जाए जिसमें वो अपने सवाल कर सकें और मैं उनके जवाब वहीं पर दूं। तो अभी हम किसी मरहले पर तो नहीं पहुंचे कि इसको किस तरह प्लान करेंगे, मगर इनिशियली हमारी मार्केटिंग टीम ये चाहती है कि हम मुख्तलिफ़ शहरों को विज़िट करें, स्पेशली इस्लामाबाद, लाहौर, कराची, इन 3 शहरों को जो हमारे मेजर सिटीज़ हैं। मगर मैंने उसमें ऐड ऑन किया कि फैसलाबाद और मुल्तान के बारे में भी हमें सोचना चाहिए, और पेशावर, फैसलाबाद और मुल्तान। हम फैसलाबाद भी 2 दफ़ा जा चुके हैं, 2 दफ़ा हमने वहाँ प्रोग्राम किए हैं और मुल्तान में भी हमारे 1-2 विज़िट हो चुके हैं। पेशावर हम कभी नहीं गए। तो बहरहाल अब देखते हैं आप लोगों का क्या रिस्पांस होता है। अगर आप लोग चाहते हैं ऐसा कोई इवेंट कि जिसमें आप लोगों से बात की जाए और आपको मौजूदा हालात में जो महंगाई, इन्फ्लेशन और जितने भी मसाइल पैदा हुए उसमें अगर हम ट्रेडिंग के ज़रिए अपने रेवेन्यूज़ को और अपने हाउस होल्ड इनकम को बेहतर कर सकते हैं तो उस पर गुफ्तगू की जाएगी। और अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि हम इन बुरे हालात में भी, जिस तरह 2023 में जो पोर्टफोलियो रिलीज़ हुए उन पोर्टफोलियो ने जो रिस्पांस दिया, सितंबर पोर्टफोलियो अभी आपके सामने सोशल मीडिया पे पोस्ट किया जा चुका है कि उसने क्या आपको 1.5 महीने में रिस्पांस दिया है। उससे पहले जून एक्सटेंशन और जून पोर्टफोलियो। तो ये तमाम जो इन्हीं हालात में जो मौजूदा मुल्क के मुआशी और सियासी हालात रहे हैं उसमें अगर ये परफॉर्म कर सकते हैं तो फिर आगे भी परफॉर्मेंस रहेगी। बस आपकी एंट्री रियलिस्टिक हो और एग्ज़िट जो है समझदारी से हो। और इसके साथ साथ जो पिछले चंद महीनों में मैंने एक ख़ास बात नोटिस की है वो ये कि बहुत लोग तेज़ी से पाकिस्तान मर्केंटाइल एक्सचेंज की तरफ आ रहे हैं और उसके बारे में सोच रहे हैं, और हमारे पास भी लोगों में काफ़ी इजाफा हुआ है इंटरनेशनल मार्केट की ट्रेडिंग एक्सपीरियंस का उनको, और वो एक बहुत ही ज़बरदस्त तजुर्बा है और बेहतरीन ट्रेडिंग है।
اور جو بھی لوگ پروفیشنلی ٹریڈ کرنا چاہتے ہیں میں تو ان کو ہمیشہ کھلے عام مشورہ دیتا ہوں کہ اس سے بیسٹ جو مارکیٹ ہے کوئی نہیں ہوگی جس پہ ٹرانسپیرنسی بھی ہے، جس پہ پاکستانی معیشت اثر انداز نہیں ہوتی، جس پر پاکستانی سیاست اثر انداز نہیں ہوتی، اور جو ٹرانسپیرنسی کی حوالے سے بات ہے کہ ڈیٹا اتنا ٹرانسپیرنٹ ہے کہ اگر 5:30 پہ ڈیٹا آنا ہے تو وہ 5:35 پہ نہیں آتا، 5:30 پر ہی آتا ہے۔ تو یہ تمام چیزیں ہیں، اگر آپ انٹرنیشنل مارکیٹ چاہے وہ کموڈیٹیز ہوں، گولڈ کروڈ آئل ہو، یا فوریکس ہو، یورو USD ہو، یا US انڈیسز ہوں، نیسڈیک S&P ہو، ان تمام میں آپ اگر ٹریڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہماری ٹیم سے رابطہ کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ملاقات کر کے آپ کو یہ تمام چیزیں بتائیں، دکھائیں، سمجھائیں، سکھائیں، کیونکہ اگر ہم آپ کے پاس آئیں گے تو یقیناً آپ کے سوالوں کے ہی جواب نہیں دیں گے، بلکہ ہم آپ کو ٹریڈنگ کا جو ہمارا طریقہ کار ہے جس طرح ہم کر رہے ہیں وہ بھی بتانے کی کوشش کریں گے۔ آگے چلتے ہیں۔ پریسائز لیول ٹیبل اپڈیٹڈ ہے، نئے لیول آپ کے سامنے ہیں۔ پاسبلٹیز اینڈ اسٹریٹجیز ایز پر ٹیکنیکل چارٹ۔ سب سے پہلے تو جس طرح میں نے کہا، میں مبارکباد دینا چاہوں گا اپنے تمام ممبران کو، فالوورز کو 50,000 ٹیسٹ کرنے کی، اور اسپیشلی اس بات کی بھی مبارکباد دوں گا جن لوگوں نے سپٹمبر پورٹ فولیو سے ایگزٹ لینے کی کوشش کی اور کامیاب بھی ہوئے، اور سپٹمبر پورٹ فولیو میں جن لوگوں نے ٹریلنگ اسٹاپ لاس کے ساتھ ایگزٹ لیا ہے وہ تو یقینی طور پہ میرے دیے گئے ٹارگٹ سے زیادہ گین کر چکے ہیں۔ اور آج کے سیشن پہ اگر بات کریں تو آج کا سیشن پچھلی ایکسائٹمنٹ کو لیے ہوئے شروع ہوا، اور اس کے بعد اس نے 50,000 جب ٹیسٹ کیا تو وہاں سے ہمیں ایگزاسٹڈ سائن نظر آنے شروع ہوئے، اور پھر جس طرح آپ نے پہلے چارٹ میں دیکھا، آج کے چارٹ میں، کہ مسلسل جو ہے ایک ایگزاسشن نظر آیا، اور وہ ایگزاسشن کنٹینیو کرتا ہوا اس نے ایک نیا لو بنا، مطلب آج کا لو بنایا 49,500 سم تھنگ کا، اور پھر وہ 49,528 والے لیول کے پاس کلوز ہو گیا۔ تو اس وقت یہ تو بالکل بھی مناسب نہیں ہوگا کہ میں کہوں کہ جناب اس وقت مندی سامنے نظر آ رہی ہے چارٹ پہ، یا میں یہ کہوں کہ جی مندی اسٹیبلش ہے، یہ نہیں کہا جا سکتا، باوجود اس کے ایگزاسٹڈ سینٹیمنٹ ہے، مگر اسٹیبلش مندی تو قطعی طور پہ نہیں کہا جاتا۔ مگر جو شارٹ ٹرم ٹریڈر یا جو سمجھدار اسمارٹ ٹریڈرز ہوتے ہیں وہ اس کو اسمیل کر لیتے ہیں، یہ ایسے ارلی سگنلز کو اپنے اسٹریٹجی کا حصہ بناتے ہیں اور اپنی رسک مینجمنٹ کو بڑھا دیتے ہیں، اپنی ٹریڈنگ اسٹریٹجیز کو تبدیل کر لیتے ہیں۔ تو وہی کچھ یہاں میں نے سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ بے شک اوور آل ٹرینڈ انڈیکس کا بہت بلش ہے، مگر ساتھ میں ہم نے آج مارکیٹ میں ایگزاسشن بھی دیکھی، اور آج ہی نہیں، اگر ہم آج کا اور کل کا سیشن دیکھیں تو ہمیں واضح طور پہ یہ نظر آ رہی ہے کہ مارکیٹ شاید ایگزاسٹ ہو رہی ہے۔ آنے والے 1-2 سیشن اس کو مزید کنفرم کر دیں گے کہ ایسا ہے یا نہیں ہے، مگر ارلی سگنل ہمیں مل گیا، اور جو کچھ اور سگنل ایسے جس سے یہ کنفرمیشن ہو وہ ہمیں آنے والے دنوں میں مل جائیں گے۔ اگر کل مارکیٹ 49,528 کے نیچے ٹریڈ کرتی ہے تو آج جو مڈ ڈے کال کے بعد جو ایگزاسشن میں نے دیکھی ہے وہ کنٹینیو کرے گی، اور پھر ہر سپورٹ کو توڑنے سے بیئرز کی پاور میں یا ایگزاسشن میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ بیئرز کا پاور میں اس لیے استعمال نہیں کرنا چاہ رہا یہاں لفظ کہ بیئرز کا نام لیتے ہی آپ لوگ بیئرش ٹرینڈ کو اسٹیبلش نہ کر لیں، وہ ابھی بالکل بھی نہیں ہوا۔ 49,528 کے نیچے ٹریڈ کریں گے اگر تو والیوم کم ہونا شروع ہوں گے اور تھوڑی ایگزاسشن بڑھنے لگے گی، اور اس کے بعد پھر چند سپورٹوں کو توڑنے کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا پہلی 3-4 سپورٹیں اسٹرانگ سپورٹس ہیں، اگر ان کو توڑنا شروع کر دیں تو پھر پروفٹ ٹیکنگ جو ہے کنفرم ہونا شروع ہو جائے گی۔ بلز کے حوالے سے بات کروں تو میں بلز کو اچھا تو دیکھتا ہوں 49,895 کے اوپر، ٹھیک ہے جی، اور یہ ہمارا پرسوں کا ٹارگٹ بھی تھا، کل اور پرسوں کا شاید، اور 49,895 کے اوپر اگر انڈیکس پھر آ گیا تو دوبارہ بلز ایکٹیو ہو جائیں گے۔ اور اگر آپٹمزم کی بات کریں تو میں 49,776 کے اوپر بھی آپٹمسٹک ہوں۔ اچھا، جب اس طرح لیول بتایا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ صرف لیول کو ٹیسٹ کر لینا، لیول کو ٹیسٹ کر لینا مسئلے کا حل نہیں ہوتا۔ کئی دفعہ ہائپر مووز جو ہوتی ہیں
وہ بھی لیول تک جاتی ہیں، کیونکہ وہ لیول ہوتا کیا ہے، وہ ریزسٹنس ہوتا ہے، تو وہاں تک جا کے ایگزاسٹ ہو جاتی ہیں اور ہم ٹریپ ہو جاتے ہیں۔ تو ہمیشہ یاد رکھیے جب آپ کو بتایا جاتا ہے کہ فلاں لیول کے اوپر، جیسے یہاں کہا گیا ہے جنریٹنگ والیومز ابو 49,776، تو اگر 776 کے اوپر والیوم جنریٹ ہوتے ہیں تو پھر ہم آپٹمسٹک ہیں، بالکل آپٹمسٹک ہیں، اور بلز اپنے ایفرٹس کو دوبارہ سے شروع کر سکتے ہیں، اور پھر بلز جو ہیں اور پاورفل ہو جائیں گے اگر تو انہوں نے 49,895 کے اوپر ٹریڈ کرنا شروع کر دیا۔ میں سمجھتا ہوں کہ میں نے بڑی تفصیل سے مفصل انداز میں آپ کو یہ تمام چیزیں سمجھائی ہیں۔ دعا کروں گا کہ آپ لوگ کامیاب ٹریڈ کریں، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت صحت مند رکھے، خوش و خرم رکھے۔ اگر آپ کو لگتا ہے یہ کال آپ کے کام آتی ہے تو اپنے احباب میں، دوستوں میں ضرور شیئر کیجیے، اور اگر کوئی آپ کا سوال ہے تو ضرور کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔